आपने देखा, ये वीडियो भी बनाई है, आपके अपने ही लोग अपने एमपीए पे तशद्दुद कर रहे थे। नहीं, पहले तो मैं बड़े अफसोस के साथ कहना चाह रहा हूं कि बड़े सीनियर सहाफी आज पीपल्स पार्टी के वर्कर की तरह बात कर रहे हैं। मुझे इसको जवाब देना है, मुझे इसको एक मिनट ठहरे, मुझे जवाब देना है, मुझे जवाब देना है। उंगली नीचे करो, उंगली नीचे करो, उंगली नीचे करो। चलो चलेगी नहीं चलेगी भाई वो वीडियो दिखाओ, दिखा वीडियो, झूठे झूठे ड्रामेबाज, पत्ताखोर साहबी, लिफाफा साहबी, तरफ साहबी, बेईमान माफी मांगेगा। सब साहबी। ये अगर वीडियो नहीं दिखा सका तो ये माफी मांगेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सिंध असम्बली में एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ कि हमारे अगवा शुदा MPs को पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर्स असम्बली में ज़बरदस्ती उनको अपने यरगमाल कर लेकर आए और वहाँ से हमारे एक MPA को तो जो बेचारा शोर कर रहा था कि मुझे बचाओ, मुझे इन्होंने अगवा किया हुआ, उनको तो हमारे MPs ने उनकी चुंगल से, उन बदमाशों के चुंगल से निजात दिलाई और बाहर लेकर आए। तो मैं एक बाहर जो मीडिया कॉर्नर पे सहाफ़ियों से एक वाक़या हुआ, मैं उसके बारे में वजाहत देना चाह रहा हूँ कि आज 2.5-3 साल से हम सिंध असम्बली में मौजूद हैं और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम जो सिंध असम्बली के सहाफ़ी हैं, जो रिपोर्टिंग करते हैं, जो बीट रिपोर्टर्स हैं, उसके अलावा कई साल से मेरा आज तक कभी सहाफ़ियों से किसी किस्म का इख्तलाफ नहीं हुआ और सिंध असम्बली में भी तमाम जो हमारे बीट रिपोर्टर्स हैं उनसे एक हमारा बड़ा अच्छा एक साथ है। आज जब हम जज्बाती थे, चूंकि हमारे साथ जुल्म हुआ था, हमारे वर्कर्स पे तशद्दुद हुआ था, हमारे MPA पे तशद्दुद हुआ था, हमारे जो लोग छोड़ाने गए थे उनके ऊपर तशद्दुद हुआ था, बाहर आए तो हमारे जज्बात बड़े हाई थे। उस वक्त एक सहाफ़ी साहब जो कि जिनकी सोशल मीडिया गवाह है कि ही इज फ्रॉम पीपल्स पार्टी, सोशल मीडिया के ऊपर वो PTI की वो खिलाफ बात करते रहते हैं और यहाँ हम आए, वो अक्सर असम्बली में नजर भी नहीं आते हैं। वो साहब आए और उन्होंने इस किस्म का सवाल किया जो कि इल्जाम था हमारे ऊपर, जो कि सवाल नहीं था, जिसके ऊपर लाजमन बात है कि मुझे गुस्सा आया, नहीं आना चाहिए था। उसके बाद बात खराब हुई। तो मैं समझता हूं कि अगर किसी मैंने तमाम सहाफ़ियों के लिए नहीं कहा, मैंने सहाफ़ी बरादरी के लिए नहीं कहा, मैं उनकी दिल से इज्जत करता हूं, मैं उनकी दिल से उनसे मोहब्बत करता हूं, मैं समझता हूं कि ये हमारा चेलू दामन का साथ है। लेकिन अगर फिर भी किसी की उस वक्त जो मैं जज्बाती था और मैंने अगर मेरी वजह से किसी की दिल आज़ारी हुई हो तो मैं उसके लिए माजरत खा हूं अपने सहाफ़ी भाइयों से, तमाम सहाफ़ी बरादरी से, सहाफ़ती तंजीमों से, कराची प्रेस क्लब से। लेकिन मैं उम्मीद करूंगा कि ज़रूर देखा जाए कि जो सहाफ़ी एक पार्टी बनकर किसी पार्टी की नुमाइंदगी करते हैं और सवाल की बजाय वो सियासी सवाल करते हैं, उनको भी सहाफ़ती तंजीमों को देखा जाए। फिर भी अगर किसी की दिल आज़ारी हुई है मेरी सहाफ़ती तंजीम की या सहाफ़ी भाई की, तो मैं उसकी माजरत खा। आपने देखा, ये वीडियो भी बनाई है, आपके अपने ही लोग अपने MPA पे तशद्दुद कर रहे थे। नहीं, पहले तो मैं बड़े अफसोस के साथ कहना चाह रहा हूं कि बड़े सीनियर सहाफी आज पीपल्स पार्टी के वर्कर की तरह बात कर रहे हैं। मुझे इसको जवाब देना है, मुझे इसको एक मिनट ठहरे, मुझे जवाब देना है, मुझे जवाब देना है। उंगली नीचे करो, उंगली नीचे करो, उंगली नीचे करो। चलो चलो चलेगी नहीं चलेगी भाई वो वीडियो दिखाओ, दिखा वीडियो, झूठे झूठे ड्रामेबाज, माफी मांगेगा। पत्ताखोर साहबी, लिफाफा साहबी, तरफ साहबी, बेईमान माफी मांगेगा। सब साहबी। ये अगर वीडियो नहीं दिखा सका तो ये माफी मांगेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सिंध असम्बली में एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ कि हमारे अगवा शुदा MPs को पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर्स असम्बली में ज़बरदस्ती उनको अपने यरगमाल कर लेकर आए और वहाँ से हमारे एक MPA को तो जो बेचारा शोर कर रहा था कि मुझे बचाओ, मुझे इन्होंने अगवा किया हुआ, उनको तो हमारे MPs ने उनकी चुंगल से, उन बदमाशों के चुंगल से निजात दिलाई और बाहर लेकर आए। तो मैं एक बाहर जो मीडिया कॉर्नर पे सहाफ़ियों से एक वाक़या हुआ, मैं उसके बारे में वजाहत देना चाह रहा हूँ
کہ آج 2.5-3 سال سے ہم سندھ اسمبلی میں موجود ہیں اور الحمدللہ تمام جو سندھ اسمبلی کے صحافی ہیں جو رپورٹنگ کرتے ہیں جو بیٹ رپورٹرز ہیں، اس کے علاوہ کئی سال سے میرا آج تک کبھی صحافیوں سے کسی قسم کا اختلاف نہیں ہوا، اور سندھ اسمبلی میں بھی تمام جو ہمارے بیٹ رپورٹرز ہیں ان سے ایک ہمارا بڑا اچھا ایک ساتھ ہے۔ آج جب ہم جذباتی تھے، چونکہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا تھا، ہمارے ورکرز پہ تشدد ہوا تھا، ہمارے ایم پی اے پہ تشدد ہوا تھا، ہمارے جو لوگ چھوڑانے گئے تھے ان کے اوپر تشدد ہوا تھا، باہر آئے تو ہمارے جذبات بڑے ہائی تھے۔ اس وقت ایک صحافی صاحب جو کہ جن کی سوشل میڈیا گواہ ہے کہ ہی از فرام پیپلز پارٹی، سوشل میڈیا کے اوپر وہ پی ٹی آئی کی وہ خلاف بات کرتے رہتے ہیں، اور یہاں ہم آئے وہ اکثر اسمبلی میں نظر بھی نہیں آتے ہیں۔ وہ صاحب آئے اور انہوں نے اس قسم کا سوال کیا جو کہ الزام تھا ہمارے اوپر، جو کہ سوال نہیں تھا، جس کے اوپر لازماً بات ہے کہ مجھے غصہ آیا، نہیں آنا چاہیے تھا۔ اس کے بعد بات خراب ہوئی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں نے تمام صحافیوں کے لیے نہیں کہا، میں نے صحافی برادری کے لیے نہیں کہا، میں ان کی دل سے عزت کرتا ہوں، میں ان کی دل سے ان سے محبت کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا چیلو دامن کا ساتھ ہے، لیکن اگر پھر بھی کسی کی اس وقت جو میں جذباتی تھا اور میں نے اگر میری وجہ سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں اپنے صحافی بھائیوں سے، تمام صحافی برادری سے، صحافتی تنظیموں سے، کراچی پریس کلب سے، لیکن میں امید کروں گا کہ ضرور دیکھا جائے کہ جو صحافی ایک پارٹی بن کر کسی پارٹی کی نمائندگی کرتے ہیں اور سوال کی بجائے وہ سیاسی سوال کرتے ہیں، ان کو بھی صحافتی تنظیموں کو دیکھا جائے۔ پھر بھی اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے میری صحافتی تنظیم کی یا صحافی بھائی کی تو میں اس کی معذرت خواہ۔ ہم نے دیکھا یہ ویڈیو بھی بنائیے، آپ کے اپنے ہی لوگ اپنے ایم پی اے پہ تشدد کر رہے تھے۔ پہلے تو میں بڑے افسوس کے ساتھ کہنا چاہ رہا ہوں کہ بڑے سینئر صحافی آج پیپلز پارٹی کے ورکر کی طرح بات کر رہے ہیں۔ مجھے اس کو جواب دینا ہے، مجھے اس کو ایک منٹ ٹھہرے، مجھے جواب دینا ہے، مجھے جواب دینا ہے۔ انگلی نیچے کرو، انگلی نیچے کرو، انگلی نیچے کرو۔ چلو چلے گی نہیں چلے گی؟ بھائی وہ ویڈیو دکھاؤ، چھوٹے ڈرامے باز، پتہ خور صحافی، لفافہ صحافی، طرف صحافی، بے ایمان معافی مانگے گا۔ سب صحافی۔ یہ اگر ویڈیو نہیں دکھا سکا تو یہ معافی مانگے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج سندھ اسمبلی میں ایک بڑا افسوسناک واقعہ ہوا کہ ہمارے اغوا شدہ ایم پی ایز کو پیپلز پارٹی کے منسٹرز اسمبلی میں زبردستی ان کو اپنے یرغمال کر لے کر آئے، اور وہاں سے ہمارے ایک ایم پی اے کو تو جو بیچارہ شور کر رہا تھا کہ مجھے بچاؤ، مجھے انہوں نے اغوا کیا ہوا، ان کو تو ہمارے ایم پی ایز نے ان کی چنگل سے، ان بدماشوں کے چنگل سے نجات دلائی اور باہر لے کر آئے۔ تو میں ایک باہر جو میڈیا کارنر پہ صحافیوں سے ایک واقعہ ہوا، میں اس کے بارے میں وضاحت دینا چاہ رہا ہوں کہ آج 2.5-3 سال سے ہم سندھ اسمبلی میں موجود ہیں اور الحمدللہ تمام جو سندھ اسمبلی کے صحافی ہیں جو رپورٹنگ کرتے ہیں جو بیٹ رپورٹرز ہیں، اس کے علاوہ کئی سال سے میرا آج تک کبھی صحافیوں سے کسی قسم کا اختلاف نہیں ہوا، اور سندھ اسمبلی میں بھی تمام جو ہمارے بیٹ رپورٹرز ہیں ان سے ایک ہمارا بڑا اچھا ایک ساتھ ہے۔ آج جب ہم جذباتی تھے، چونکہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا تھا، ہمارے ورکرز پہ تشدد ہوا تھا، ہمارے ایم پی اے پہ تشدد ہوا تھا، ہمارے جو لوگ چھوڑانے گئے تھے ان کے اوپر تشدد ہوا تھا، باہر آئے تو ہمارے جذبات بڑے ہائی تھے۔ اس وقت ایک صحافی صاحب جو کہ جن کی سوشل میڈیا گواہ ہے کہ ہی از فرام پیپلز پارٹی، سوشل میڈیا کے اوپر وہ پی ٹی آئی کی وہ خلاف بات کرتے رہتے ہیں، اور یہاں ہم آئے وہ اکثر اسمبلی میں نظر بھی نہیں آتے ہیں۔ وہ صاحب آئے اور انہوں نے اس قسم کا سوال کیا جو کہ الزام تھا ہمارے اوپر، جو کہ سوال نہیں تھا، جس کے اوپر لازماً بات ہے کہ مجھے غصہ آیا، نہیں آنا چاہیے تھا۔ اس کے بعد بات خراب ہوئی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں نے تمام صحافیوں کے لیے نہیں کہا، میں نے صحافی برادری کے لیے نہیں کہا، میں ان کی دل سے عزت کرتا ہوں، میں ان کی دل سے ان سے محبت کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا چیلو دامن کا ساتھ ہے، لیکن اگر پھر بھی کسی کی اس وقت جو میں جذباتی تھا اور میں نے اگر میری وجہ سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں اپنے صحافی بھائیوں سے، تمام صحافی برادری سے، صحافتی تنظیموں سے، کراچی پریس کلب سے، لیکن میں امید کروں گا کہ ضرور دیکھا جائے
کہ جو صحافی ایک پارٹی بن کر کسی پارٹی کی نمائندگی کرتے ہیں اور سوال کی بجائے وہ سیاسی سوال کرتے ہیں، ان کو بھی صحافتی تنظیموں کو دیکھا جائے. پھر بھی اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے میری صحافتی تنظیم کی یا صحافی بھائی کی تو میں اس کی معذرت خواہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.